مقتوع معالو بے جہد رہتا ہے بے قدر و زبوں ذرہ صفت رہتا ہے بے قدر و زبوں ذرہ صفت رہتا ہے جو کام نہ ہو شروع بسم اللہ سے جو کام نہ ہو شروع بسم اللہ سے وہ کام صدا بے برکت رہتا ہے وہ کام صدا بے برکت رہتا ہے وہ